मैं आपसे पूछता हूँ, इस दुनिया पर, इस आलम रंगोबू में, इस मादी कायनात में सबसे ज्यादा आपके कंधों पर किसके हक हैं? तो आप सब कहेंगे माँ के हक। वालिद औलाद की तरबियत करने के लिए मुशक्कत सहता है, कमाई करता है, ये एक मरहला है उसका। माँ 9 माह तक उसको अपने पेट में रखती है, एक मरहला ये। फिर विलादत का दूसरा मरहला, जच्चा बच्चा दोनों के लिए मौत व हयात की कशमकश है। और तीसरा मरहला उसकी तरबियत का, जिसका बाप शामिल होता है। तो माँ के 3 हक बयान किए और बाप का 1 हक बयान किया। मुझे बताओ, वो माँ और वो बाप जो औलाद को अपनी आंखों का तारा और नूरे नजर कहती है, क्या उसके हक सारी जिंदगी भी कोई लगा रहे तो अदा कर सकता है? किसी ने कहा कि मैंने माँ को अपने कंधों पे उठा के हज करवाया और मौसम में हिद्दत और गर्मी इतनी थी कि अगर गोश्त का टुकड़ा जमीन पे पत्थर पे डाल दिया जाता तो वो भुन के कबाब बन जाता। क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? कहा तेरी विलादत के वक्त जो उसने तकलीफ सही, उस तकलीफ के एक झटके का हक भी अदा नहीं हुआ। ये तेरी माँ है। क्या तू इतनी बेवफा हो गई है कि उस माँ की मर्जी अब तेरी मर्जी नहीं रही? वो बाप जिसकी हड्डियां भी दर्द कर रही हैं और वो मजदूरों वाले अड्डे पे बैठा है, और जब कोई मजदूर लेने आता है तो इससे सही तरह से उठा भी नहीं जाता, फिर भी कली वाला डब्बा उठा के आगे बढ़ता है और मजदूर लेने वाले शख्स के साथ लिपट के चिमट के कहता है कि बाबू मुझे ले जाओ, 10 रुपए कम दे देना, मैंने अपनी बेटी की कॉलेज की फीस देनी है। वो बाप जिसकी हड्डियां दुख रही हैं और जाके दीवार पर कली कर रहा है, उसकी कमाई से कॉलेज में पढ़ने वाली बेटी को एक खातून एक सजे हुए दफ्तर में बिठाती है और कहते तू पिदर शाही निजाम के खिलाफ बगावत कर, तेरा जिस्म तो तेरी मर्जी होनी चाहिए, बाप होता कौन है? वो बेटी उसके मुंह पे थप्पड़ मारे, वो कली करके मेरा पेट पालता रहा और मेरी फीसें अदा करता रहा, मैं तो अपनी जिंदगी की एक एक सांस भी अपने बाप के नाम कर दूं, हक फिर भी अदा नहीं हो सकता है। मेरा बाप मेरी तालीम का जामिन है, मेरी जिंदगी का जामिन है, मेरी इज्जत और आबरू का पहरेदार है। अल्लाह अकबर। मुआशरा बदल गया, हालात के तेवर तब्दील हो गए, बगावतें भर गईं, वफाओं ने दम तोड़ दिया, मगरबी तहजीब की यलगार ने मर्द आवाराओ, बेकारो, जन कमारबाश क्या मुआशरा तख्लीक किया जा रहा है। मेरे हुजूर के गुलामों, आओ हमने दीन हुजूर से लेना है, और ये सारे चौंचले और ये सारी मगरबी वजीफा खोर तंजीमें ये दम तोड़ के रह जाएंगी। इस कायनात के अंदर और इस वतन के अंदर झंडा लहराएगा तो मोहम्मद अरबी के निजाम का ही लहराएगा इंशाअल्लाह। इसके लिए मैं और आपने अपनी जिंदगी की एक एक सांस लगानी है। हम हुजूर के दीन को खड़ा करने के लिए और हुजूर के नज़म को गालिब करने के लिए अपनी जिंदगी के एक एक सांस को हुजूर के नाम वक्फ करेंगे। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। हमारे ऊपर सबसे बड़ा हक हमारे अल्लाह का है, फिर रसूलुल्लाह के हक है, फिर उसके बाद हमारी माँ के, हमारे बाप के, हमारे मुर्शिदों के, हमारे उस्ताद। हम एहसान फरामोश लोग नहीं हैं कि कभी बाप को पिदर शाही निज़ाम के साथ मुस्तरद करें, कभी माँ के चेहरे पे लात मार दें कि तुम कौन होती हो मेरी ज़िंदगी में मुदाखलत करने वाली। हम तो रिश्ता भी करना होता है तो बूढ़ी दादी अम्मी से भी पूछते हैं, जब तक वो हाँ नहीं करती तो घर के अंदर माहौल ही नहीं बनता है। हमारा दीन, हमारा कल्चर, हमारी तहजीब, हमारा तमद्दन हमें ये सिखाता है, लैसा मिन्ना मल्लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना, जो छोटों के साथ शफकत से पेश नहीं आता और बड़ों के साथ जो है वो तौकीर से पेश नहीं आता। मेरे हुजूर ने फरमाया मेरे साथ उसका कोई ताल्लुक, कोई रब्त, कोई रिश्ता नहीं है। तो हमारा दीन तो हमें यही सिखाता है। तो एक उम्मत बनो, दूसरा उम्मत वसत बनो, तो फिर देखना तुम फिर बढ़ते रहोगे और तुम्हारा बढ़ना मंजिल आशना होगा। और तू राह नवर्द शौक है मंजिल न कर कबूल, लैला भी हम नशी हो तो महमल न कर कबूल। तेरा तो मतमई नजर, तेरा तो हदफ ही कुछ और है। तू दुनिया के लिए नहीं है, दुनिया तेरे लिए है। तू ख्वाहिशात का दीवाना नहीं है, बल्कि ज़माना तेरी दहलीज पे बांदियों की तरह नौकरी करेगा। मन कान लिल्लाह कान अल्लाहु लहू, तो उनका हो के देख, ज़माना तेरा हो जाएगा। ख्वाब 3 तरह के होते हैं। वैसे तो ख्वाबों की कई अक़साम हैं, लेकिन उमूमी ख्वाब 3 तरह के होते हैं। एक अदगास व अहलाम, ऐसे ख्वाब जो
فاسد خیالات کے نتیجے میں ہوتے ہیں، دوسرے خواب وہ ہوتے ہیں کہ جو شیطانی وسوسے ہوتے ہیں، شیطان القاء کرتا ہے، اور تیسرے خواب وہ ہوتے ہیں جو سچے خواب ہوتے ہیں۔ اچھے خوابوں کے بارے میں حکم ہے کہ وہ صالح لوگوں کو بیان کر دیے جائیں، اور برے خوابوں کے بارے میں حکم ہے کہ وہ بیان نہ کیے جائیں۔ کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو فی الفور پورے ہو جاتے ہیں، جس طرح حضرت خزیمہ نے خواب دیکھا کہ حضور میں نے خواب دیکھا ہے، صبح آ کے حضور کی خدمت میں عرض کی انی اسجد علی جبہتک، میں آپ کی پیشانی پہ سجدہ کر رہا ہوں۔ حضور کی پیشانی مصلی ہے اور میں اس کے اوپر سجدہ کر رہا ہوں۔ فاستجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور لیٹ گئے اور فرمایا صدق رویا کا یا خزیمہ، خزیمہ باقی باتیں بعد میں کریں گے، پہلے خواب کی تعبیر پوری کر لیں۔ تو کبھی ایسا ہوتا ہے رات کو خواب دیکھا، دن کو تعبیر مل گئی، اور کبھی خواب کی تعبیر پہنچتے پہنچتے اس کی منزل تک پہنچتے پہنچتے برس ہا برس لگ جاتا۔ اب خواب کچھ محض اوہام، وہم کا سبب ہوتے ہیں، ان کے اسباب، ان کے پیچھے جو محرکات ہیں خواب کے، وہ اوہام ہیں، فاسد خیالات ہیں، نفسیاتی بیماری ہے، لیکن کچھ خواب سچے ہوتے ہیں۔ دو باتیں ذہن میں رکھ لیں آج کے اس مضمون میں، نبی جو خواب دیکھے وہ سچا ہوتا ہے، اور خواب میں نبی کو دیکھا جائے تو وہ خواب بھی سچا ہوتا ہے۔ حضور نے ارشاد فرمایا من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی، جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا، شیطان خواب میں آ کر بھی جرأت نہیں کر سکتا کہے کہ میں مصطفیٰ ہوں، جس نے مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا۔ حضرت امام بوصیری سوئے، مقدر جاگا، حضور کی زیارت نصیب ہوئی۔ اللہ اکبر، قصیدہ بردہ لکھا تھا، ابھی تک کسی کو سنایا نہیں تھا، تو فالج زدہ تھے، بیمار پڑے ہوئے تھے، بادشاہوں کے قصیدے ساری زندگی شرف الدین بوصیری لکھتے رہے، اب جب بیمار پڑ گئے تو کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہے، تو پھر بیٹھ کے حضور کا قصیدہ لکھا، شاہوں کے شاہ کی قصیدہ آرائی کی۔ تو حضور خواب میں ملے، فرمایا بوصیری رات والا قصیدہ تو سناؤ، پھر سارا قصیدہ سنا دیا۔ تو حضور نے اپنا دست شفا پھیرا حضرت امام بوصیری کے بدن پہ، تو ان کو درست فرما دیا، اور اپنی چادر اتار کے امام بوصیری کے کندھوں پہ ڈال دی۔ امام بوصیری جب اٹھے بیماری غائب تھی اور چادر کندھوں پہ موجود تھے، اٹھے فالج نہیں تھا، جلدی سے مسجد میں گئے، راستے میں ایک درویش ملا، کہا بوصیری رات والا قصیدہ تو سناؤ۔ اب امام بوصیری نے رات کو لکھا تھا، کسی کو سنایا نہیں تھا، صرف خواب میں حضور کو سنایا تھا۔ کہا کون سا قصیدہ؟ کہا بھولے نہ بنو جو رات حضور کو سنایا تھا۔ تو پھر انہوں نے وہ قصیدہ سنایا، مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ اللہ اکبر۔ تو جس نے حضور کو خواب میں دیکھا اس نے حضور کو دیکھا۔ اس عنوان سے بات تو بڑھ جائے گی، لیکن ایک اچھا خواب ہے جو میرے ذہن میں آ رہا ہے، جس کو ریاض النظرہ فی مناقب عشرہ مبشرہ کے اندر صاحب کتاب نے لکھا ہے کہ حضرت مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ میں سویا، مقدر جاگ پڑے، حضور کی زیارت ہوئی۔ حضرت عمر کا دور خلافت تھا، خواب کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد نبوی ہے، حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مصلی امامت پہ کھڑے ہیں، تو میں حضور کے پیچھے نماز پڑھی، حضور نے دونوں رکعتوں میں مخصوص آیات کی تلاوت کی، ایسا لطف آیا کہ زندگی میں قرات کا کبھی مزہ اتنا آیا نہیں تھا۔ خیر سلام پھرا تو کوئی کھجوریں لے کے آ گیا، تو جو نماز پڑھنے آئے تھے حضور نے ان کو بانٹنا شروع کر دیا۔ حضرت مولا کائنات کہتے ہیں کہ میری باری آئی تو حضور نے مجھے بھی کھجور عطا کی، میں نے حضور سے کھجور وصول کی اور میں خواب میں ہی کھانے لگا، اتنا لطف آیا کہ کھجور کا بھی اتنا مزہ کبھی نہیں آیا تھا۔ اچھا کہتے ہیں کہ میرا جی چاہا کہ میں حضور سے ایک کھجور اور مانگ لوں، لیکن ادب حیا مانے رہا کہ جب سب کو ایک ایک عطا کر رہے ہیں تو تجھے دو کیوں دیں گے؟ تو کہتے ہیں میں خاموش رہا، لیکن دل مچلتا تھا کہ کھجور ایک اور عطا کر دیں۔ تو کہتے ہیں اسی اثناء میں میری آنکھ کھل گئی، آنکھ کھلی تو کھجور کا ذائقہ منہ میں موجود تھا۔ جس نے حضور سے کچھ خواب میں وصول کیا، حقیقت میں وہ حضور نے ہی عطا کیا۔ تو کہتے ہیں کہ مسجد میں اذان گونج رہی تھی، میں نے وضو کیا، سنتیں پڑھی اور مسجد نبوی میں جا پہنچا۔
حضرت عمر نماز پڑھا رہے تھے اور جو صورتیں خواب میں میں نے حضور کو تلاوت کرتے سنا وہی حضرت عمر کر رہے تھے۔ میں سمجھ گیا رات والے خواب کی تعبیر مل رہی ہے۔ سلام پھرا، میرے دل میں آیا شاید کوئی کھجوریں بھی لے کے آ جائے، تو ایک آدمی کھجوروں کا ٹوکرا لے کے آ گیا۔ حضرت عمر بھی کھجوریں بانٹنے لگے۔ بانٹتے بانٹتے جب میرے تک آئے تو مجھے بھی کھجور دی، میں نے وصول کی اور منہ میں رکھا۔ رات والا ذائقہ تازہ ہو گیا۔ حضور سے تو مانگ نہ سکا لیکن حضرت عمر سے تو دوستانہ تھا۔ میں نے کہا عمر ایک کھجور سے کام نہیں چلے گا، مجھے تو ایک کھجور اور دو۔ تو جناب عمر نے معنی خیز نظروں سے میری جانب دیکھا اور پھر مسکرا کے بولے علی حضور نے دی تھی کہ میں بھی دوں؟ جب حضور نے ایک دی تھی تو میں بھی ایک ہی دوں گا۔ تو کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں، خواب ہوتے ہیں، اور کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں کہ وہ حقیقتوں کا روپ دھار لیتے ہیں۔